بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اکفنی کل مہم من حیث شئت ومن این شئت، حسبی اللہ لدینی، حسبی اللہ لما احمنی، حسبی اللہ لمن بغى علی، حسبی اللہ لمن حسدنی، حسبی اللہ لمن کادنی بسوء، حسبی اللہ عند الموت، حسبی اللہ عند المسألة فی القبر، حسبی اللہ عند المیزان، حسبی اللہ عند الصراط، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. یا اللہ کافی ہو جائیے آپ مجھے ہر مہم میں، جس طرح سے چاہیں آپ اور جس جگہ سے چاہیں آپ. کافی ہے مجھے اللہ میرے دین کے لیے، کافی ہے مجھ کو اللہ میری کل فکروں کے لیے، کافی ہے مجھے اللہ اس شخص کے لیے جو مجھ پر زیادتی کرے، کافی ہے مجھے اللہ اس شخص کے لیے جو مجھ پر حسد کرے، کافی ہے مجھے اللہ اس شخص کے لیے کہ فریب دے مجھے برائی کے ساتھ، کافی ہے مجھے اللہ موت کے وقت، کافی ہے مجھے اللہ قبر میں سوال کے وقت، کافی ہے مجھے اللہ میزان کے پاس، کافی ہے مجھے اللہ پل صراط کے پاس، کافی ہے مجھے اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، اس پر بھروسہ کیا میں نے اور وہی رب ہے عرش عظیم کا.